سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. صدق الله مولانا العظيم ونقل بقوله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. زبان پر جب محمد مصطفیٰ کا نام آتا ہے، زبان پر جب محمد مصطفیٰ کا نام آتا ہے بڑی تسکین ملتی ہے، بڑا آرام آتا ہے. زبان پر جب محمد مصطفیٰ کا نام آتا ہے بڑی تسکین ملتی ہے، بڑا آرام آتا ہے. اور محمد مصطفیٰ کا نام بھی کیا اسم اعظم ہے، جہاں کوئی نہ کام آئے وہاں یہ کام آتا ہے. جہاں کوئی نہ کام آئے وہاں یہ کام آتا ہے. چل اشعار فقیر اپنے ہی رقم کردہ، چونکہ آج کی جو محفل شریف ہے اس کی مناسبت دو عنوانات کے ساتھ ہے. ایک تو محفل میلاد مصطفیٰ ہے، دوسری حضور سیدہ کائنات حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ کے فضائل کے ساتھ آج کی اس محفل کا تعلق بھی ہے. تو میں آج کی یہ نعت اور منقبت، یہ دونوں کا سنگم ہے، یہ قبلہ قاری صاحب کو میں پیش کر رہا ہوں، اور یہ پہلی مرتبہ حضرت میں پیش کر رہا ہوں، یہ آپ ہی کے لیے آج کا تحفہ ہے. آپ حضرات بھی توجہ فرمائیں گے. عظمت سرکار کا اقرار ہونا چاہیے، عظمت سرکار کا اقرار ہونا چاہیے. اور میں یہ خطاب ان لوگوں سے کر رہا ہوں جن کے گلوں میں حضور کی غلامی کا پٹا پڑا ہوا ہے، میں ان سے مخاطب ہوں. عظمت سرکار کا اقرار ہونا چاہیے اور زندگی میں بس انہی سے پیار ہونا چاہیے. عظمت سرکار کا اقرار ہونا چاہیے اور زندگی میں بس انہی سے پیار ہونا چاہیے. اور ان کے ذکر پاک سے گر ہے جلن، سن لو ذرا، ان کے ذکر پاک سے گر ہے جلن، سن لو ذرا، محفلوں کا گرم ایک بازار ہونا چاہیے. ان کے ذکر پاک سے گر ہے جلن، سن لو ذرا، محفلوں کا گرم ایک بازار ہونا چاہیے. اور جاگتے ہیں ملک کی خاطر سپاہی جس طرح، جاگتے ہیں ملک کی خاطر سپاہی جس طرح، عاشقوں کو اس طرح بیدار ہونا چاہیے. جاگتے ہیں ملک کی خاطر سپاہی جس طرح، عاشقوں کو اس طرح بیدار ہونا چاہیے.